बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 मार्च बरोज़ इतवार हम बात करेंगे नून लीग का यूथ कन्वेंशन हुआ है आज लाहौर में, और उसमें नवाज़ शरीफ ने भी तकरीर की है, मरीम नवाज़ ने भी तकरीर की और हमज़ा शहबाज उसमें भी मौजूद नहीं थे। और आज जो नवाज़ शरीफ ने खुलकर जनरल बाजवा के हवाले से बात की है और जो पंजाबी का नारा लगाया है और पंजाब को तकसीम करने की बात की है और पाकिस्तान को तकसीम करने की बात की है, और फिर साथ मरीम नवाज़ की गिरफ़्तारी के हवाले से उन्होंने आज ही पेशीन गोई कर दी है कि उनको गिरफ़्तार करने के लिए ये सारे का सारा काम किया जा रहा है नायब की तरफ से। और फिर मरीम नवाज़ ने जो ख़िताब किया है वो 35-40 मिनट का ख़िताब है, और वो ख़िताब कम और गालम गलूच ज़्यादा है। और आज खुलकर जैसे लगता है कि किसी के मरने के दिन करीब आते हैं या जेल जाने के दिन करीब आते हैं, तो जो उस ख़ास तरह की जो अल्फाज हैं, गुस्सा है, धमकियां हैं, वो चीज़ें आज हमें देखने को मिली। और फिर यूथ जो कन्वेंशन था, एक तो वो बुरी तरह नाकाम हुआ, एक तो लोग नहीं थे, दूसरी तरफ हमज़ा शहबाज को दावत दी गई थी, हमज़ा शहबाज उसमें शरीक नहीं हुए, और आपको जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत थी वो भी नज़र नहीं आ रही थी स्टेज पर, और सिर्फ़ जो मरीम नवाज़ के आसपास के रहने वाले लोग हैं सिर्फ वही मौजूद थे। असल मामला क्या हुआ है और हमज़ा शहबाज ने क्यों इनकार किया है, और जो नवाज़ शरीफ जिस तरफ रियासत को या इदारों को लेकर जाना चाहते हैं और जो ऐलान जंग इन्होंने किया है और जिस तरीके से पाकिस्तान के इदारों को ये तबाह करना चाहते हैं, और दोबारा वो आवाज़ें लगा रहे हैं, वो बोली बोल रहे हैं जो इंडिया और मोदी की बोली थी, ये मुल्क के साथ क्यों ऐसा करना चाहते हैं। और जब तक इन लोगों को बेनकाब नहीं किया जाएगा, ये मुल्क के साथ ऐसे ही दुश्मनी करते रहेंगे और ये मुल्क दुश्मनी में सबसे आगे निकल जाएंगे। इसलिए इनको इनकी जो बात है उसको समझ के हमने इनका सदेबाब करना है कि ये हमेशा के लिए पाकिस्तान की जान छोड़ जाएं और ये सियासत की जान छोड़ जाएं। आज नून लीग का जब यूथ वर्कर कन्वेंशन शुरू होता है तो मरीम नवाज़ वहाँ पर आती है। पहला मामला तो ये है कि हमज़ा शहबाज को दावत दी गई थी और हमज़ा शहबाज उस कन्वेंशन में नहीं है। आपने ये भी देखा कि जब आप मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात थी और मौलाना फजलुर रहमान जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आते हैं तो मरीम नवाज़ साथ आती हैं और हमज़ा शहबाज साथ नहीं होते। दूसरी तरफ जब मरीम नवाज़ यूथ कन्वेंशन में जाती हैं वहाँ भी हमज़ा शहबाज नहीं होते, और सिर्फ जो नवाज़ शरीफ हैं वो वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब करते हैं। पहले नवाज़ शरीफ ख़िताब करते हैं और उसके बाद फिर मरीम नवाज़ ख़िताब करती है। दोनों बाप बेटी का ख़िताब एक ही था और वो रियासत दुश्मनी थी। वो जो हर तरह से ना सिर्फ वो रियासत दुश्मनी थी बल्कि वो इदारों की दुश्मनी थी, और फ़ौज के अलावा आज अदालतों को भी गाली दी गई है और आज अदालतों के ऊपर भी सवालात उठाया गया। और मैं नैब से एक गुजारिश ज़रूर करूँगा कि खुदा के लिए इनकी ये जो तकरीर है इसका ये जो हिस्सा है जिसमें वो अदालतों को गाली दे रही है वो ज़रूर ले जाइएगा जब लाहौर हाई कोर्ट में इनके केस की समाअत हो, ताकि अदालतों को पता चले कि जिनको ये ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर ज़मानतें देते हैं वो असल में हैं क्या और किस तरीके से ये सारी गुफ्तगू करते हैं और कैसे वो उन्हीं अदालतों के ऊपर हमले करते हैं और उनको गालम गलूच देते हैं। मरीम नवाज़ ने अपनी तकरीर शुरू की और मरीम नवाज़ ने पहली बात तो ये की कि नवाज़ शरीफ को क्यों निकाला। आज फिर वही नारा लगाया गया जो नवाज़ शरीफ ने निकाला था कि नवाज़ शरीफ को क्यों निकाला। इसलिए निकाला कि आपने एक्सटेंशन मांगी थी और आपको एक्सटेंशन नहीं दी थी, इस वजह से निकाला। अब एक्सटेंशन का मामला आप जानते हैं, जनरल रहील शरीफ के वाले से वो बात कह रही थी। अब अगर जनरल रहील शरीफ ने एक्सटेंशन लेनी होती तो वो एक्सटेंशन ले लेते। उनको अगर एक्सटेंशन चाहिए होती तो नवाज़ शरीफ क्या इनके आबा अजदाद भी कब्रों से उठ के आ जाते तो उनको एक्सटेंशन देना पड़ती। रहील शरीफ ने एक ही बात की थी कि मैं एक्सटेंशन नहीं लूँगा, लेकिन उसके बावजूद अब ये अपनी नलायकियों की बात नहीं करते, अपने जो गुनाह हैं उनकी बात नहीं करते, अपने जराइम की बात नहीं करते और कहते हैं कि क्योंकि हमने एक्सटेंशन नहीं दी थी इस वजह से हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई। फिर कहते हैं वज़ीर आज़म हाउस के जब नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म थे तो बाहर जत्थे बिठा दिए गए। अब जत्थे किनको कह रही हैं, वो पाकिस्तान अवामी तहरीक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कह रही हैं कि जो धरना दिया गया था डॉक्टर तारुल कादरी और इमरान खान की तरफ से, उनको वो कह रही हैं कि बाहर जत्थे बिठा दिए थे इस मकसद के लिए कि वो हमें यहाँ से निकालें, लेकिन हम इस सारे मामले में इनकी बात हमने ना मानी और उसकी हमें सज़ा दी गई। और सिर्फ इसलिए सज़ा दी गई कि नवाज़ शरीफ ने अपने बेटे की कंपनी से तनख्वाह नहीं ली। अगर नवाज़ शरीफ अपने बेटे की कंपनी से तनख्वाह नहीं लेते तो वो अपने बेटे की कंपनी के मुलाजिम क्यों बनते हैं, इसकी कोई जो रीज़न बता दें। हमने तो ये देखा है कि जब कोई सरकारी मुलाजिम होता है वो कोई प्राइवेट बिजनेस या जॉब नहीं कर सकता, और एक बंदा मुल्क का वज़ीर आज़म है
اور اس کو فائنینشلی طور پر اس کا مطلب ہے اس کو ضرورت بھی نہیں ہے پیسوں کی، اور وہ پھر کیوں کسی کمپنی کا ملازم بن رہا ہے اور اس کی بیرون ملک کمپنیوں میں وہ اقامے کیوں آ رہے ہیں؟ تو یہ سوالات ان کا جواب ان کے پاس کوئی نہیں ہے، اور کہتے ہیں یہ جھوٹی عدالتیں ہیں اور جھوٹے ان کے فیصلے ہیں، ہم ان جھوٹی عدالتوں کو بھی نہیں مانتے اور ہم ان جھوٹے فیصلوں کو بھی نہیں مانتے۔ یہ جو جملے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ نیب کو ضرور، آنریبل جو ہمارے ہائی کورٹ کے ججز ہیں جن کے پاس یہ کیس لگا ہے وہ بھی یہ سن رہے ہوں گے، لیکن ساتھ ہمارے نیب کو بھی یہ چاہیے کہ وہ یہ جملے ان کو سنوائے کہ جناب دیکھ لیں آپ کی عدالتوں کے بارے میں ان کے ریمارکس کیا ہیں، اور جب ملزم یہ بول دے اور مجرم یہ بات کرے کہ جس نے عدالتوں سے معافی تلافی لے کے ضمانت لی ہو اور وہ اس طرح کی گفتگو کرے، تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ کیا عدالتیں کبھی اس کو معاف کرتی ہیں؟ کبھی بھی معاف نہیں کرتی۔ پھر کہتی ہیں کہ آپ نے بچیوں اور بیٹیوں کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، آپ نے بیٹیوں کے خلاف کیسز بنائے ہیں، میرے باپ کے سامنے مجھے ہتھکڑی لگائی گئی۔ آپ جو اگر عمران خان کے اوپر آپ یہ الزام لگاتی ہیں، یا جن کو آپ سلیکٹرز کہتی ہیں ان کے اوپر آپ یہ الزام لگاتی ہیں کہ نواز شریف کے سامنے آپ کو ہتھکڑی لگائی گئی، تو آپ وہ بھی تو دیکھیں کہ جب آپ نے ماڈل ٹاؤن میں قتل عام کروایا تھا تو ماں باپ کے سامنے آپ نے ان کی بچیوں کو قتل کیا تھا، آپ نے پریگننٹ عورتوں کو قتل کروایا، آپ نے عورتوں کے منہ میں گولیاں مروائیں، اس وقت تو آپ کو بیٹیوں کی حیا، بیٹیوں کی شرم اور ان کے حقوق یاد نہیں آئے تھے۔ آج آپ کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے اور آپ کہتے ہیں کہ اب ہم نے قربانیاں دے لی ہیں، اب حساب لینے کا وقت آ گیا ہے، اب ہم حساب لیں گے، اور جو نواز شریف کے خلاف بات کرے گا ہم اس کی گردن دبوچ لیں گے اور ہم ان کا منہ توڑ دیں گے۔ یہ جملے ہیں، اور یہ اپنے آپ کو لیڈر کہتے ہیں، اور پھر اپنے کارکنان کو ورغلا رہے ہیں، اپنے کارکنان کو ہنگامے کے لیے اکسا رہے ہیں، اپنے کارکنان کو لڑائی کے لیے تیار کر رہے ہیں کہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر کسی نے ہمیں ایک تھپڑ مارا ہم ان کو 100 تھپڑ ماریں گے، اگر ہمیں کسی نے گالی دی ہم اس کو 100 گالیاں دیں گے، ہم کوئی خیراتی جماعت نہیں ہیں کہ ہم خاموش بیٹھے رہیں گے، بلکہ ہم بدلہ لیں گے، ہم منہ توڑیں گے۔ اب یہ جو باتیں ہیں، کیا اس طرح کی جو باتیں ہیں ہماری سیاست میں، یہ ہماری سیاست کو کدھر لے کر جا رہے ہیں؟ یہ انہوں نے کھل کر ریاست کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے، اور اس کے باوجود ہمارا جو میڈیا ہے یا جو ہمارے چند جو صحافی ہیں وہ پھر بھی آج ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اب ابصار عالم کو دیکھ لیں، ابصار عالم پچھلے 2-3 مہینوں سے سوائے کسی اور کام کے ان کو کوئی کام نہیں ہے، وہ ریاست مخالف اور اداروں مخالف ٹویٹ کر رہے ہیں اور مریم نواز کا جو ایجنڈا ہے وہ پروموٹ کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کو کوئی معاملہ نہیں ہے۔ کہتی ہیں کہ جب نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ گھر کی خبر لیں اور ڈان لیکس کا ان کے خلاف کیس بنا دیا گیا تھا، آج وہی قمر باجوہ خود کہتا ہے کہ ہمیں پہلے اپنے گھر کو دیکھنا ہوگا، تو اس پر آپ غداری کی بات نہیں کرتے۔ نواز شریف کے اوپر غداری کی بات کی، نواز شریف خود اپنی تقریر میں کہتے ہیں کہ میں نے 1990 میں بھی یہی بات کی تھی کہ اپنے گھر کو سنبھالیں، پھر میں نے بار بار یہ بات کی۔ آپ 1990 میں کون سی باتیں کہہ رہے تھے؟ آپ تو چھانگا مانگا میں لوگوں کے ووٹ خرید رہے تھے، آپ تو اس وقت تک ابھی تک آپ کو جو جنرل ضیاء الحق کی مہربانیاں تھیں وہ تو ابھی تک تازہ تھیں، وہ جو ضیاء الحق کی طرف سے آپ کو خیرات دی گئی تھی وہ تازہ تھی۔ آپ کو 1990 میں کہاں یاد تھا کہ آپ یہ بات کریں کہ ہم جو اپنے گھر کو سنبھالیں؟ اگر آپ اپنے گھر کو سنبھالنا ہوتا تو آپ اسامہ کو فنڈ نہ دیتے، آپ اسامہ کی فنڈنگ نہ کرتے، آپ فیصل آباد اور جھنگ میں دہشت گردوں کی معاونت نہ کرتے۔ یہ ساری قوم کو پتہ ہے کہ جنوبی پنجاب میں جو دہشت گردوں کی وہاں پر جو پاکٹس تھیں ان کو شریف خاندان چلاتا تھا، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اور نواز شریف اب باقی لوگوں کو تو بے وقوف ضرور بنا سکتا ہے، اب قوم اور یہ نوجوان نسل اتنی بے وقوف نہیں ہے کہ نواز شریف کی ان باتوں میں آئے گی۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ مریم نواز کہتی ہے میں پیش ہونے جا رہی ہوں نیب میں، اگر گڑبڑ کی تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گی، اور میں ان سارے لوگوں کے خلاف ہم ایکشن لیں گے۔ اور ہم پھر 26 مارچ کو ہمارا دھرنا تو نہیں ہوا، ہمارا لانگ مارچ تو نہیں ہوا، لیکن اس کے خوف سے جو ان کی جان نکلی ہوئی تھی وہ جان نکلی رہے گی۔ یعنی وہ کلیئرلی یہ بات کہہ رہی ہیں کہ مجھے گرفتار کیا گیا تو ہم ادھر ہی دھرنا دے دیں گے، اور ہم دھرنا دے کے یہ سارے معاملات کو دیکھیں گے۔ نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ جو اگر مقصد ہوتا ان کا احتساب کا تو یہ احتساب فوجی جرنیلوں کے ابھی لیتے، یہ فوجی جرنیلوں کے خلاف کاروائیاں کرتے۔ مشرف کدھر گیا؟ مشرف آج تاریخ ہو گیا ہے، جو نواز شریف کو تاریخ بنانے آئے تھے وہ خود تاریخ ہو گئے ہیں، اور ہم ان سارے معاملات سے اب صرف یہ مریم نواز کو دھوکے سے گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے جب میں یہ بات کرتا تھا کہ اپنے گھر کو سنبھالیں تب ان کو تکلیف ہوتی تھی، اب ان کو تکلیف اس لیے نہیں ہو رہی
کہ میں یہ بات کر رہا ہوں۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ پہلے صرف سندھ اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے لوگ کہتے تھے کہ ہمیں سلیکٹرز کے ظلم سے بچا لیں۔ اب میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ پنجابی بھی آپ کے ساتھ ہیں، اور پنجابی بھی ان سلیکٹرز کے خلاف کھڑے ہو کر جنگ لڑیں گے اور آپ کا ساتھ دیں گے، اور باقی جو اگر ہمیں کوئی جوتا مارے گا تو پھر ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ اگر کوئی ہمیں جو ہے وہ کسی طرح سے زد و کوب کرنے کی کوشش کرے گا، ہم ان کو معاف نہیں کریں گے۔ اور مریم نواز نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی نواز شریف کے خلاف بات کرے گا تو ہم اس کی زبان کھینچ لیں گے، ہم اس کو جو ہے وہ دن میں تارے دکھا دیں گے۔ اب یہ جو ساری گفتگو ہے مریم نواز اور نواز شریف کی، ایک بات تو کلیئر ہے کہ وہ ایک ہارے ہوئے شخص کی گفتگو ہے۔ ان کو اپنا منطقی انجام نظر آ رہا ہے، ان کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اب آگے ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں ان کے نالج میں ہیں اور وہ یہ جانتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اب ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے، اور اب ان کا اگلا جو ٹھکانہ ہے وہ جیل ہے، اور اس بنیاد پر وہ اب چیخ رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اتنی ساری گفتگو جو انہوں نے آج اداروں اور ملک کے خلاف کی ہے، اس کے اوپر کیا ہمارے ادارے ستو پی کر سوئے رہیں گے یا ان کے خلاف کوئی کارروائی بھی ہوگی، اور پھر یہ معاملہ کیا ہائی کورٹ میں نیب لے کر جاتی ہے نہیں جاتی، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔